Hello everyone, this is your favorite Murtid live once again. आज का हमारा टॉपिक बहुत छोटा है और ये स्ट्रीम भी बहुत छोटी होगी। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगी। टाइटल आप लोगों ने देख लिया है। टाइटल है लक्ष्मण भी मोहम्मद से बेहतर था। इनका नाम है मौलाना जर्जिस अंसारी। ये मौलाना जी फेसबुक पे बड़ी वीडियोस डालते हैं। इनकी एक वीडियो मेरे तक पहुंच गई जिसमें उन्होंने कुछ बातें की हैं। पहले हम ये बातें सुन लें और उन बातें सुनने के बाद हम जवाब दिखाएंगे आपको कि जो लक्ष्मण साहब ने किया और जो मोहम्मद साहब ने किया। तो मौलाना साहब, आइए दोनों कंपैरिजंस को देखते हैं। पहले आपकी बात सुनते हैं कि आप क्या कह रहे हैं, फिर हम दिखाएंगे मोहम्मद ने और मोहम्मद के जलीलुल कदर सुहाबियों ने क्या किया। आइए सुनिए। तो इतना पर्दा है कि वाल्मीकि जी की रामायण अगर आप पढ़ेंगे तो उसमें यहां तक लिखा है कि रामचंद्र जी की पत्नी सीता का जब हरण हुआ और रावण लेके जब भागा तो हनुमान और लक्ष्मण जब तलाश करने के लिए गए तो सीता जी बड़ी चालाक थी। कहीं चप्पल फेंक गई, कहीं नथुनी फेंक गई, कहीं दुपट्टा फेंक गई, कहीं चप्पल फेंक गई, कहीं कड़ा फेंक गई। हनुमान एक एक चीज, ये चप्पल किसकी है? लक्ष्मण कहते मेरी भाभी की है, सीता की। चलो इसी रास्ते से ले गया और आगे दुपट्टा मिला, ये दुपट्टा किसका है? कहा ये दुपट्टा भी मेरी भाभी का है, सीता का। चलो और आगे चलो, इसी रास्ते से लेकर गया और आगे बढ़े। एक एक चीज हनुमान जी देते गए और लक्ष्मण पहचानते गए। लास्ट में नाक में पहनने वाली नथुनी मिली, नथुनी। तो हनुमान ने कहा ये नथुनी किसकी है? जल्दी से लक्ष्मण ने कहा अरे यार हनुमान जी, ये नथुनी नहीं मालूम है, ये शायद मेरी भाभी की होगी। हनुमान ने कहा सारी चीजें पहचान गए, नथुनी कह रहे होगी। तो हनुमान जी के इस प्रश्न पर क्या जवाब दिया लक्ष्मण ने? हनुमान जी, ये नथुनी अगर मेरी भाभी की थी भी तो मेरी भाभी नाक में पहनती थी, इसलिए मैं नहीं पहचान पा रहा हूं, क्योंकि मैंने आज तक अपनी भाभी का चेहरा नहीं देखा। कहा क्यों? वाओ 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 यार, ये सेंटेंस मैंने नहीं बोला, इस डंगर ने बोला है। कुरान के चैप्टर नंबर 25 आयत नंबर 44 के मुताबिक इस डंगर ने बोला है कि वो कह रहा है कि लक्ष्मण ने कहा हनुमान को कि मैंने अपनी भाभी का चेहरा आज तक नहीं देखा है। यार, अभी भी इसको शर्म नहीं आई कि हुर्मते औरत क्या होती है। औरत की हुर्मत ये होती है कि औरत चेहरा छुपाए या ना छुपाए, अपने ऊपर बहुत बड़ी चादर उठा के गिरा ले या ना गिरा ले, ये उस मर्द का काम है कि अपनी नजरें नीची रखे। दोबारा सुने, दोबारा सुने। पा रहा हूं क्योंकि मैंने आज तक अपनी भाभी का चेहरा नहीं देखा। कहा क्यों? कह रहे वो मेरी भाई की पत्नी है सीता, मेरे भाई की राम की पत्नी है, मैं कौन होता हूं उसको देखने वाला, उस पर नजर डालने वाला? आय हाय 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 हाय, मैं कौन होता हूं उसका चेहरा देखने वाला, उस पे नजर डालने वाला। मुझे नहीं पता ये कहानी ऐसे ही लिखी है कि नहीं लिखी है, ठीक है, मैंने नहीं पढ़ी ये कहानी, लेकिन जो एक्सप्लिसिट वर्ड्स ये बोल रहा है और आगे से क्या एक्सप्लेन करेगा, इस्लाम में औरत का हिजाब, इस्लाम में औरत का हिजाब हिंदुइज्म की इस कहानी से ड्राइव करने की कोशिश कर रहा है। अबे तेरा दिमाग खराब हो गया है, तू डंगर हो गया कुरान की सूरत नंबर 25 आयत नंबर 44 के मुताबिक, या तू गधा है कुरान की सूरत नंबर 62 की आयत नंबर 5 के मुताबिक।
लक्ष्मण बोल रहा है कि मैंने अपनी भाभी की शक्ल नहीं देखनी है, क्योंकि वो मेरी भाभी है, मुझे शर्म है कि मैं उसकी शक्ल भी ना देखूं, लिहाजा जब भी मैं गया मेरी आंखें नीची थी, जिसकी वजह से मैंने शायद उसकी शॉल देख ली, मैंने शायद उसके कड़े देख लिए, मगर जूती देख ली, मगर मैंने अपनी आंखें कभी नहीं उठाई कि मैं उसकी शक्ल देख लूं। ले जी, यहां पे हम इसका इख्तिताम करते हैं और अब इन्हें दिखाते हैं कुछ चीजें कि एक तरफ ये साबित करेंगे इससे बाद आगे जाके कि कोरोना वायरस आ गया और सब लोगों को मास्क पहनना पड़ गया, तुम लोग पर्दा नहीं करती लिहाजा तुम लोग अब मास्क पहनोगी, ठीक है, बकवास। मर्द क्यों पहन रहे हैं फिर? मर्द को तो पर्दा नहीं है ना, मर्द ने अपना मुंह तो नहीं ना छुपाना। असल सिचुएशन क्या है, हम आ जाते हैं अब सीधा मोहम्मद साहब की तरफ, लेकिन चले रुके पहले पर्दे को देख लें। पर्दे में अगर हम देखते हैं तो मैं आपको ये दिखाता चलूं कि पर्दा क्यों आया। जो लोग मेरी वीडियोस देख रहे हैं उनको याद होगा, लेकिन फिर भी दिखा देते हैं। सही बुखारी की 6240 नंबर की हदीस है जो बताती है कि उमर बिन अल खत्ताब जो है मोहम्मद के जलीलुल कदर सहाबी, उन्होंने मोहम्मद की बीवी को देखकर आवाज कसी भरे बाजार में अपने दोस्तों की महफिल में खड़े होकर। जब वो अपने दोस्तों के साथ खड़े थे भरे बाजार में, उन्होंने मोहम्मद की बीवी सौदा के ऊपर आवाज कसी जिस वक्त वो बैतुल खला यानी कि बाथरूम जा रही थी, क्योंकि उस जमाने में घरों में बाथरूम नहीं होते थे। मोहम्मद को जब ये इतला मिली तो बजाय इसके कि मोहम्मद उमर बिन अल खत्ताब को कहे तू मेरी बीवी की तरफ क्यों देख रहा है, तू मेरी बीवी की तरफ क्यों देख रहा है, अपनी नजरें नीची कर, अपने दोस्तों को बोल नजरें नीची करें, तो भाई मोहम्मद कहता है ना लक्ष्मण को कॉपी कर, अपनी नजरें नीची कर, ये तेरी भाभी लगती है, इसकी तरफ क्यों देख रहा है, आवाजें क्यों कस रहा है। मोहम्मद ने ऐसा नहीं किया, उसने कहा मुझे अल्लाह मियां ने अभी अभी कुरान की आयत भेजी है, इसको फॉलो करो। कुरान की आयत सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 59 ये आ गई। जब ये आ गई तो इसके बाद फिर सौदा जी मोहम्मद की बीवी बाहर निकली। अब वो पर्दे में है, चादर ऊपर से लेकर नीचे तक ली हुई है, चेहरा भी कवर किया हुआ है, मगर उमर बिन अल खत्ताब के दिल की हरस और ठरक खत्म नहीं हुई। उन्होंने चूंकि वो बड़ी ऊंचे चौड़े गाटे की खातून थी तो उनको पता लग गया ये मोहम्मद की बीवी ही है। उन्होंने फिर आवाज कसी सौदा को कि तू मुझसे अपना आप नहीं छुपा सकती, अगरचे के तू पर्दे के अंदर में है। और वो जा रही है पूपू करने, पोटी करने, जो कि मजबूरी है उस जमाने में कि आप घरों में नहीं कर सकते, घरों में गौशाला नहीं होता था। उम्मीद है मैंने ये हिंदी का लफ्ज सही बोला होगा। अब भी उमर बिन अल खत्ताब सौदा को आवाज कस रहा है। इसकी वजह से जब वो दोबारा मोहम्मद के पास गई, आयशा ने और उसने मिलकर मोहम्मद को बताया तो सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 33 आ गई। सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 33 कहती है घरों में रहो, बनो सवरो नहीं, हाँ अगर मजबूरी हो तो बाहर जा सकती हो। और मजबूरी क्या है? पूपू करना है, यूरन करना है, सुसु करना है, ये सब अगर करना हो तो आप बाहर जा सकती हो, वरना घरों में रहो। तो जनाब ये तो हो गए मोहम्मद साहब की हुर्मत कि वो अपनी बीवी के लिए इस लेवल पे खड़े हुए। एक तरफ लक्ष्मण जी हैं, चेहरा नहीं देखा। कहा क्यों? कह रहे वो मेरी भाई की पत्नी है सीता,
میرے بھائی کی رام کی پتنی ہے, میں کون ہوتا ہوں اس کو دیکھنے والا, اس پر نظر ڈالنے والا, اس کے چہرے کو دیکھنے والا. غور کرو, رام چندر جی کے بھائی لکشمن نے اپنی سگی بھابھی سیتا جی کا چہرہ نہیں دیکھا, دیور نے بھابھی کا چہرہ نہیں دیکھا. یہ ہندو دھرم کی آج والمیکی رامائن آج تک کہہ رہی ہے, آج تک. اب ہم محمد صاحب کو لے لیتے ہیں. کیا خود وہ لکشمن سے اچھے تھے؟ یہ جناب میں آپ کو دکھانے لگا ہوں مسند امام احمد, اس کو آپ کو اردو میں نہیں ملے گا شاید. مسند امام احمد کے اندر محمد صاحب نے ایک دودھ پیتی بچی کو دیکھا جو کہ ان کی کزن کی بیٹی تھی. یہ میں گوگل ٹرانسلیٹ کرنے لگا ہوں اس کو. میسنجر آف اللہ پیس بی اپون ہم سا حبیبہ بنت عباس, ان کی کزن کی چھوٹی دودھ پیتی بچی جو کہ الفاطم ایج میں تھی, یعنی کہ ابھی صرف دودھ پیتی سے تھوڑی سی اوپر گئی تھی, 3 سال کہہ لو, 3.5 سال کہہ لو, 2 سال کہہ لو, ٹھیک ہے, تقریباً الفاطم ایج کے قریب قریب تھی. تو انہوں نے کہا یہ جب ذرا بڑی ہو جائے گی نا تو میں اسے شادی کروں گا. پیڈوفیلیا کا لیول کی اخیر ہے کہ ایک شخص تمہارے گھر میں آیا, تمہاری 2 سے 3 سال کی بچی کو دیکھا اور اس کو دیکھنے کے بعد بولتا ہے, وہ تمہاری دودھ پیتی بچی کو دیکھ کے بولتا ہے میں نے اس کے ساتھ شادی کرنی ہے جب یہ تھوڑا بڑی ہو جائے. اور بائی دا وے یہ بات آپ کو ابن اسحاق میں بھی ملتی ہے, یہ بات آپ کو ابن اسحاق میں بھی ملتی ہے. چلیں اس سے بھی آگے چلتے ہیں. امام القرطبی بتاتے ہیں سورہ احزاب کی آیت نمبر 33 کے اندر کہ نبی کریم نے حضرت زینب بن جہش کی شادی حضرت زید سے کر دی تھی. حضرت زینب ان کے پاس کچھ عرصہ رہیں, پھر حضور حضرت زید کی تلاش میں ان کے گھر آئے تو آپ نے حضرت زینب کو کھڑے ہوئے دیکھا. وہ سفید رنگ کی خوبصورت اور جسیم عورت تھیں اور قریش کی کامل ترین عورت تھیں, یعنی کہ بہت ہی سیکسی وومن تھی. جیسے ہی حضور نے اس کو دیکھا تو حضور ان سے محبت کرنے لگے اور کہا سبحان اللہ مقلب القلوب, میں اللہ تعالی کی پاکی بیان کرتا ہوں اور اسے دلوں کو پھیرنے والے, جو کہ دلوں کو پھیرنے والا ہے, ذرا ڈفرنٹ ٹرانسلیشن کی ہے, اصل میں ہونا چاہیے جو کہ دلوں کو پھیرنے والا ہے. تو محمد کا دل اپنے اڈاپٹڈ بیٹے کی بیوی کے اوپر آ گیا. یہاں پہ تو بھائی کی بیوی بھی نہیں ہے, اڈاپٹڈ بیٹے کی بیوی ہے. اور مسلمان کیا کہتے ہیں, اڈاپشن ختم ہو گئی. اما یار اسی آیت پہ تو ختم ہوئی جب محمد نے لسٹ کیا اپنی بہو کے اوپر, اور وہ لسٹ کی تعداد ایسی تھی کہ اس نے اللہ کو بولا اللہ میرے دل کو پھیر دے. یہی تسبیح زینب نے سن لی تو زید گئے محمد کے پاس اور زید نے محمد کو کہا میں اس کو طلاق دے دینا چاہتا ہوں, تم لے لو. محمد نے کہا نہیں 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 نہیں, میں ذرا پہلے اللہ سے چٹھی بنوا لوں, مجھے پہلے اڈاپشن ایبولش کرنی ہے. لہذا اللہ کی چٹھی آئی, اور جب تم اس شخص سے جس پر خدا نے احسان کیا اور تم نے بھی احسان کیا کہتے تھے کہ اپنی بیوی اپنے پاس رہنے دو اور خدا سے ڈرو, اور تم اپنے دل میں وہ بات پوشیدہ کرتے تھے جس کو خدا ظاہر کرنے والا تھا, تم نے جو دل میں لسٹ چھپایا ہوا تھا, اپنی محبت چھپائی ہوئی تھی زینب کی بیوی کے بارے میں, وہ ظاہر کرنے لگا ہے اللہ. یہ آیت کی ٹرانسلیشن پڑھ رہا ہوں, اب تفسیر نہیں پڑھ رہا, یہ آیت کی ٹرانسلیشن ہے. اور تم لوگوں سے ڈرتے تھے حالانکہ خدا اس کا زیادہ مستحق ہے, اس سے ڈرو, لوگوں سے نہیں ڈرو, اس اللہ سے ڈرو. اللہ نے کہہ دیا اڈاپشن ختم. یہ دیکھو پھر جب زید نے اس سے حاجت نہ رکھی, یعنی اب زید کو ضرورت نہیں ہے اس کی, اس نے اپنی ضرورت پوری کر لی ہے,
تو ہم نے تم سے اس کا نکاح کر دیا تاکہ مومنوں کے لیے ان کے منہ بولے بیٹوں کی بیویوں کے ساتھ نکاح میں کوئی عذر نہ رکھے. پوری دنیا میں اللہ نے 2 شخصوں کی شادی کروائی ہے. وہ ہے محمد کی شادی زینب کے ساتھ. اس شادی کے علاوہ اللہ نے کوئی شادی خود نہیں کرائی. پورا قرآن بھرا پڑا. اور یہ شادی کیا شادی ہے کہ محمد اپنے بیٹے کی بیوی سے شادی کرنے چلا ہے اور اللہ نے کہا جاؤ وہ تمہارا بیٹا ہی نہیں ہے آج سے, کیونکہ تم نے اڈاپٹ کیا تھا پہلے, ہم نے اڈاپشن ہی ختم کر دی ہے تمہاری دل کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے, تمہاری دل کی لسٹ کو پورا کرنے کے لیے کہ تم نے اسے دیکھ لیا, انتہائی محظوظ ہو گئے اور تمہارا دل اس پر آ گیا, لہذا یہ شادی یہ نکاح میں خود کرواتا ہوں تمہارا اس سے. یہ وہ محمد صاحب ہے. یہی زینب اب محمد کی بیوی بن چکی ہیں. محمد کے گھر میں چمڑے کے اوپر کچھ کام کر رہی ہیں. محمد گھر سے باہر نکلے. محمد گھر سے باہر نکلے, ایک عورت کو دیکھا, راہ جاتی عورت کو. راہ جاتی عورت کو دیکھا, فوراً اپنے گھر میں واپس داخل ہوئے. زینب وہی زید کی بیوی جو زید سے طلاق دلوا کے خود لے لی, چمڑے کے اوپر کام کر رہی ہے, اس کو کھینچ کے گھر میں لے گئے, اس کے ساتھ سیکس پرفارم کیا اور پھر باہر آئے اپنے دوستوں کے پاس جن کے پاس کھڑے تھے. امیجن کرو یہ مولوی ملا اس لکشمن کی مثال دے رہا ہے جس نے اپنی بھابھی کو آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا اور اس کا کمپیریزن حجاب سے کر رہا ہے, دین اسلام سے کر رہا ہے. جس کا نبی اپنے دوستوں کے ساتھ کھڑا ہے, ایک گزرتی ہوئی عورت کو دیکھتا ہے, اپنے گھر میں داخل ہوتا ہے, وہاں پہ جو اس کی بیوی ہے وہ اس نے اپنے منہ بولے بیٹے کی طلاق دلوا کے لی کیونکہ اس کا دل اس پہ آ گیا, اور اس نبی کے اللہ نے, اس نبی کے خدا نے خود اس کی شادی کروائی اور اڈاپشن کو ہی ابولش کروا دیا. اس بیوی کے پاس آیا, اس کو اس کے کام سے اٹھایا, اس کے ساتھ ڈنگ ڈونگ کیا, سیکس کیا, اور اب باہر انہی دوستوں کے پاس گیا اور ان کو کہتا ہے عورت بڑھتی ہے شیطان کی شیپ میں, عورت ایک شیطان ہے, لہذا جب بھی تم کسی اس شیطان کو دیکھو جاؤ اپنی بیوی کے پاس اور وہ شیطانی نکال لو. تو مسٹر ڈنگر, عورت شیطان نہیں ہے, تمہارے دل میں شیطان ہے. تم خود شیطان ہو کہ تم عورت کو نظر بھر کے دیکھا اور تم میں لسٹ جاگ گئی, اور اس لسٹ کو پورا کرنے کے لیے تم ایک عورت کے پاس گئے اور وہ جو دل میں ٹھڑک تھی اور جو ٹانگوں کے بیچ والے کو تم سنبھال نہیں سکے تھے اس کو تم نے جا کے ٹھنڈک دی. جبکہ یسوع مسیح نے کہا کہ جو بھی کسی عورت کی طرف لسٹ فل نظر سے دیکھتا ہے اس نے اسی وقت ایڈلٹری کمٹ کر دی. تو لہذا اگر میں محمد کو کسی بھی اور طریقے سے دیکھوں, چاہے اس مولانا کی لکشمن والی ایگزامپل سے دیکھوں یا بائبل میں یسوع مسیح کے کلام سے دیکھوں, محمد ایک لسٹ فل ڈنگر تھا. اور مولانا تم اس کو فالو کرتے ہو, تم میں جرت بھی کیسے ہوئی
کہ تم ایسے نبی کو کسی بھی چیز کے ساتھ کنپیئر کر دو. میرا ذاتی طور پہ خیال یہ ہے کہ تم محمد کو کسی ڈنگر کے ساتھ بھی کنپیئر کرو گے نا، سور کے علاوہ، تو ڈنگر میں زیادہ موریلٹیز ہوں گی. تھینک یو سو ویری مچ. آپ سب نے میری آج کی یہ چھوٹی سی لائیو سٹریم سنی. پلیز لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. یہ ڈنگرز جو کہ انڈیا میں اس طرح کی دو نمبریاں کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو امب کا نہیں پتا، یا انہاں نو پتا سارا لوکاں نو امب دا نہیں دستے. خود ڈسیور ہے، ڈسپٹیو لوگ ہیں، ان کو پتا ہے، انہوں نے پڑھا ہوا ہے، لوگوں کو نہیں بتاتے. کلیئرلی محمد سیکس ایڈکٹ تھا. اللہ نے محمد کو دو ٹائپ کی محبتیں دی ہیں. کتنی عجیب سی بات ہے کہ محمد صاحب خود بتا رہے ہیں، لیکن محمد صاحب بتا خود رہے ہیں، لیکن وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ مجھے میرے اللہ نے دنیا میں دو محبتیں دی ہیں. ایک محبت عورت کے ساتھ اور دوسری محبت پرفیوم کے ساتھ. یہ باتیں آپ کو تفسیر القرطبی جز 10 صفحہ 56، الطبقات کبریٰ جز 1 صفحہ 398، القدیر اور شرح جماعی الجمع جز 3 صفحہ 371، الرازی جز 1 صفحہ 148 کے اندر صحیح اور حسن اسناد کے ساتھ مل جائے گا. محمد واز اے سیکس ایڈکٹ، اسی لیے ہمیں یہ سارا کچھ نظر آتا ہے. لکشمن محمد سے بہت بہتر تھا، کیونکہ ٹائٹ تھم نیل میں دیکھ سکتے ہو آپ، کیونکہ اگر اس طرح کے کپڑے پہن کے بھی لکشمن اپنی بھابھی کی طرف آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھتا تھا، تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کپڑوں کا مرد کی حرمت سے تعلق نہیں ہے، کپڑوں کا عورت کی حرمت سے بھی تعلق نہیں ہے. یہ آپ کے دل اور آپ کی اپنی موریلٹیز ہیں جو آپ کو کس طرح کا عمل ہے کروانے کی طرف لے کے جاتی ہیں. امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. پھر ملیں گے. یشوع اکبر العظیم.